अस्सलाम वालेकुम। इल्म नजूम की क्लासेस की बाकायदा रजिस्ट्रेशन लाहौर के लिए स्टार्ट हो चुकी है। आप लोग इसमें शामिल होना चाहते हैं तो आप लोग बिल्कुल फ्री में इल्म नजूम सीख सकते हैं, लेकिन ये क्लासेस सिर्फ लाहौर में होंगी। और अगर आप लोग ऑनलाइन वीडियो लेक्चर्स की सूरत में इल्म नजूम सीखना चाहें तो तब भी इल्म नजूम का बेसिक कोर्स आप लोगों के लिए वीडियो शेप में मौजूद है। आप लोग रजिस्ट्रेशन के लिए और तफसीलात के लिए स्क्रीन के ऊपर नज़र आने वाले मोबाइल नंबर्स के ऊपर कॉन्टेक्ट करके तफसीलात और रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। ज़ंजानी पॉडकास्ट में खुशामदीद। मैं हूँ आपका होस्ट हाफिज़ शुएब अहमद। ख़वातीन व हज़रात, आज का प्रोग्राम बहुत ही अहम होने वाला है, तो सबसे पहले आपसे गुजारिश है कि प्रोग्राम को एंड तक ज़रूर देखिएगा और आपकी जो भी कीमती कोई राय हो वो कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइएगा। आज हमने स्पेशली काशाना ज़ंजानी रावलपिंडी से जनाब मारूफ़ मशहूर एस्ट्रोलॉजर सैयद मोहम्मद अली ज़ंजानी साहब को दावत दी है और वो अपना कीमती वक्त निकाल कर हमारे शो में तशरीफ़ लाएँ। जनाब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। शाह साहब कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह आप खैरियत से ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह। शाह साहब आपके कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। आप अपने मसरूफ़ टाइम में से टाइम निकाल कर आए हमारे पास, तो उसका बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया आपका भी, और नया साल आपको देखने वालों को सबको बहुत बहुत मुबारक हो। खैर मुबारक। शाह साहब, सिलसिले का हम आगाज़ करते हैं कि सबसे पहले जैसे कि आपने कहा नया साल, तो नए साल के हवाले से 2025 के जो लकी नंबर्स हैं वो आपसे हम जानना चाहते हैं कि आया कि लकी नंबर 2025 का क्या होगा? देखिए, कई दफ़ा ऐसा होता है कि लकी नंबर जो है कई दफ़ा कुछ लोगों के लिए अनलकी भी साबित हो जाता है। डिपेंड करता है कि आप उस नंबर को किस वक्त, किस टाइम पे, किस चीज़ के लिए, किस तरह से आप इस्तेमाल कर रहे हैं। कुछ लोग गाड़ी का नंबर ले लेते हैं, कुछ लोग घर ले लेते हैं, कुछ लोग उन तारीख़ों को इस्तेमाल कर लेते हैं। वैसे तो 2025 का मुफरद अदद जो है वो बनता 9 है। अब 9 के जो सपोर्टिंग नंबर हैं उसमें नंबर 1 भी आ जाता है, उसमें नंबर 2 भी आ जाता है, उसमें नंबर 3 भी आ जाता है, और फिर इसके साथ साथ नंबर 5 भी इसमें आ जाता है। लेकिन ये वो नंबर्स हैं जिनको आप जब भी इस्तेमाल करें, जैसे नंबर 1 है कि इस दिन इस टाइम पे या इस नंबर को आप यूज़ करते हैं, वो कोई ऐसा काम जब आपने किसी पे हावी रहना हो। नंबर 2, आपने जब किसी को प्रपोज करना हो, किसी से मोहब्बत करनी हो, 2 बजे का टाइम ले लें, 2 तारीख का टाइम ले लें। नंबर 3, जब आपने किसी से इल्मी गुफ्तगू करनी है कि आप किसी को अपनी बात समझाना चाह रहे हैं, 3 तारीख है आपकी बड़ी इंपॉर्टेंट मीटिंग है, उसमें आपने को दलील देने हैं जैसे वकील देते हैं, तो उसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं। फिर नंबर 5 है कम्युनिकेशन, इमिग्रेशन, वीज़ा। तो इस तरह से आप इन नंबर्स को अगर अपनी ज़िंदगी में यूज़ करते हैं। अब 9 नंबर की मैं बात करूँ, साल तो है 9 का, लेकिन मार्च इस पूरे साल में पहले अशरे में ख़राब है। पहले जो 6 माह है उसमें उसकी पोजीशन इतनी अच्छी नहीं है। तो कोशिश करें कि 9 नंबर को आप यूज़ करें, लेकिन जून के बाद अगर करें तो ये ज़्यादा आपको बेनिफिट दे सकता है। ठीक है शाह साहब, इसमें ज़ोडिक साइन के मुताबिक कोई लकी नंबर्स हैं अलग-अलग ज़ोडिक साइन के, या सबके लिए यही 1, 2, 3, 5 यही नंबर यूज़ होंगे सबके लिए? सबके लिए ऑलमोस्ट नंबर यही यूज़ होंगे। ज़ोडिक साइंस के मुताबिक नंबर डिफरेंट तो होते हैं, हर ज़ोडिक साइन का एक अपना नंबर है। जैसे हम एरीज की बात करें उसका 9 है, टॉरस का 6 है, जमनाई का 5 है, कैंसर का 2 है, लियो की बात करें उसका 1 है, वर्गो का 5 है, लिब्रा का 6 बन जाता है। फिर उसके बाद स्कॉर्पियो की अगर हम बात करें इनका भी नंबर 9 बनता है। सजिटेरियस की अगर हम बात करें उसका नंबर 3 बनता है। फिर उसके बाद कैप्रिकॉर्न है, उसका नंबर 4 बनता है। एक्वेरियस का नंबर 8 बनता है। पाइसेस की बात करें उसका नंबर भी 3 बनता है, लेकिन कुछ लोग नंबर 7 भी इसका लेते हैं। तो ये हर ज़ोडिक साइन का अपना अपना नंबर है, लेकिन हमें इनको यूज़ कब करना है ये जब तक आपका जायचा आपको ना बताए। क्योंकि कई दफ़ा ऐसा होता है कि आपके जायचे के मुताबिक आपका जो भी असेंडेंट है उसके मुताबिक आपके कौन से प्लैनेट्स मैलेफिक हैं, कौन से प्लैनेट्स आपके बेनिफिशियल हैं, कौन से प्लैनेट्स आपके लिए न्यूट्रल हैं। अभी जैसे 2025 की मैं बात करूं तो इसके अंदर शर्फ़ कमर भी होगा, इसमें शर्फ़ शम्स भी होगा, इसके अंदर मरकरी भी अच्छी जगह पे चला जाएगा, इसमें जुपिटर का भी शर्फ़ होने जा रहा है। तो ओवरऑल मजमूई तौर पे साल तो बहुत अच्छा है, लेकिन अब आपके जायचे में वो प्लैनेट्स क्या कहते हैं कि ज़रूरी नहीं कि आपके एरीज़ वालों के जायचे में सैटर्न अच्छा हो, टॉरस वालों के लिए जो है वो सन अच्छा हो, न्यूट्रल भी हो सकता है।
تو اپنے ذائقے کے مطابق اگر آپ نمبر کی تشخیص کروا کے پھر ان کو یوز کریں تو آپ کو زیادہ فائدہ دے سکتا ہے۔ جی شاہ صاحب اگلے سوال کی جانب چلتے ہیں۔ آج کل آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو اے آئی سافٹ ویئر ہیں ایسٹرالوجی کے، جیسے اب معروف و مشہور جو سافٹ ویئر ہے چیٹ جی پی ٹی، اس کے بعد کافی زیادہ سافٹ ویئرز آج کل ویب سائٹس بن گئے ہیں، ڈاکٹر رمل اور انڈینز نے کافی زیادہ ویب سائٹ ایسٹرالوجی کی اے آئی تشکیل دے دی۔ تو آیا کہ اس کی ایکوریسی کیا ہے؟ لیٹ سپوز اگر کوئی شخص وہاں سے اپنا ایکوریٹ ذائچہ بھی نکلوا لیتا ہے، اس سے ریمیڈیز بھی کرتا ہے، تو پھر اس کا آیا کہ وہی افیکٹ ہوگا کہ جو آپ کنسلٹیشن میں دیتے ہیں، یا وہ ایک روبوٹک چیز ہی ہوگی؟ دیکھیے اے آئی نے آپ کو وہ انفارمیشن دینی ہے جو اس میں فیڈ ہے، یا انٹرنیٹ پہ ورلڈ وائڈ کے اوپر بالکل ٹیکنالوجی کی دنیا میں جہاں جہاں پہ جو انفارمیشن سٹور ہوگی وہ اس میں سے جو بھی سب سے زیادہ بہتر پائے گا، جو کثرت رائے سے مجموعی طور کے اوپر جو اپرووڈ ہوگی وہ آپ کے سامنے اس کو پریزنٹ کر دے گا۔ اے آئی جو ہے وہ کبھی بھی غلطی نہیں کرے گا۔ آپ اے آئی کے اندر جو ڈیٹ آف برتھ ڈالیں گے، جو ٹائم آف برتھ ڈالیں گے، جو سٹی آف برتھ ڈالیں گے، وہ ایگزیکٹ اس کو کیلکولیٹ کر کے اس کی ریڈنگز آپ کے سامنے لے آئے گا۔ لیکن غلطی اگر آپ سے ہو گئی، آپ نے اپنا ٹائم ٹھیک نہیں ڈالا، آپ نے اپنی ڈیٹ آف برتھ ٹھیک نہیں ڈالی، آپ نے اپنا جو پراپر سوال ہے وہ آپ نے ان پٹ نہیں کیا، تو اس کا جو رزلٹ ہے وہ بہتر نہیں آئے گا۔ یہ بالکل ایسی جیسے ڈاکٹر ہے، ڈاکٹر آپ کا ٹیسٹ کروانے کے بعد آپ کو ایسا نہیں ہوتا کہ ٹیسٹ دیکھنے کے بعد آپ فوری طور کے اوپر اپنی دوائی شروع کرتے ہیں، آپ کو ایکسپرٹ اوپینین چاہیے ہوتا ہے۔ تو کسی بھی ایسٹرالوجر کی اے آئی آنے کے باوجود بھی وہ جو ایک اہمیت ہے اس میں کبھی کبھی ایکسپرٹ اوپینین ہی رہے گا۔ اے آئی آپ کو یہ نہیں بتا سکتا کہ آپ کا جو بخار ہے وہ کسی تھرمامیٹر سے چیک کر کے بتا تو دے گا کہ 104 ہے، لیکن اس کی میڈیسن وہ ہزاروں لے دے گا۔ اب ہر میڈیسن ہر وجود کو سوٹ نہیں کرتی ہے۔ یہ کام ہوتا ہے طبیب کا، یہ کام ہوتا ہے آپ کے معالج کا، یہ کام ہوتا ہے ایک ایسٹرالوجر کا کہ کون سی ریمیڈی کس فرد واحد کے لیے، کس ایلیمنٹ سے تعلق رکھنے والے کے لیے اس کو استعمال کرنی ہے، اس کے مطابق جو ہے وہ اس کو تشخیص کرتا ہے۔ تو اے آئی کے اوپر ابھی قبل از وقت ہے رلائے کرنا۔ ہو سکتا ہے 10 سال کے بعد شاید انسانوں کی ضرورت نہ پڑے، تب ہم رلائے کر لیں گے، لیکن ابھی فی الحال میں یہ کہوں گا کہ اس کی ریڈنگز ایکوریٹ ہو سکتی ہیں، لیکن اس کی جو ریمیڈیز ہیں وہ میں بھی شاید اس طرح سے ایکوریٹ نہ ہو۔ یعنی اس سے گریز کیا جائے؟ ابھی گریز نہ، ٹیکنالوجی سے اگر گریز کریں گے تو پیچھے رہ جائیں گے۔ ٹھیک ہے، آپ دیکھیں اب آپ ویدر دیکھتے ہیں، بالکل، تو اب ویدر دیکھنے سے ہمیں آنکھوں سے بھی نظر آ جاتا ہے کہ بارش ہوگی یا نہیں، لیکن ویدر ہم پھر بھی دیکھ رہے ہو۔ بالکل، تو ٹیکنالوجی کا استعمال ضرور کریں، لیکن اپنے شعور کو بھی استعمال کریں کہ مجھے اس سے پراپر پریکاشنز کس طرح سے لینی ہے۔ جی شاہ صاحب اگلے سوال کی جانب چلتے ہیں۔ اگلا سوال جو کہ آج کل ہائپ بنی ہوئی ہے کرپٹو کرنسی کی، اب اس میں کافی لوگ پوچھتے ہیں، کافی لوگ کے میسیجز آپ کو بھی آتے ہوں گے، ہمیں بھی آتے ہیں، زنجانی ٹی وی پر، اے کیو ٹی وی پر آپ کو پرسنلی بھی کافی میسیجز آتے ہوں گے کہ ہمیں بٹ کوائن کی کوئی فیوچر پریڈکشن دیں۔ تو ابھی اگر دیکھا جائے تو ابھی اس کا تقریباً $90,000 کے قریب چل رہا ہے، تو آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں کہ 2025 میں بٹ کوائن کہاں پر جائے گا؟ اوپر جائے گا، نیچے جائے گا؟ یہی سوال ہے لوگوں کا۔ 2025 میں بٹ کوائن جو ہے وہ اوپر ہی جائے گا۔ بیچ میں کچھ ایسے فیزز آ سکتے ہیں جیسے فیبرری اور مارچ سے لے کے مئی تک کے مہینے جو ہیں یہ کوئی اتنے اچھے نہیں ہیں۔ اس کے بعد جو کرپٹو کرنسی ہے یا ڈیجیٹل کرنسی ہے، دیکھیں زمانہ بھی اسی چیز کے، ہم اس چیز سے انکار نہیں کر سکتے کہ آگے چل کے بٹ کوائن نہیں ہوگا۔ ہاں کوئی نئی چیز آ سکتی ہے، بٹ کوائن کا کوئی ریپلیسمنٹ آ سکتی ہے، کوئی اس کا کمپیٹیٹر آ سکتا ہے، جو کہ دن بہ دن آئیں گے، اور مائکرو ٹیکنالوجی ہو، مائکرو فائنینشیل ٹیکنالوجی ہو، تو وہ بھی 2025 میں اس کی بھی بنیاد پڑ سکتی ہے کہ میں بٹ کوائن سے بھی کوئی بہتر چیز دیکھ رہا ہوں۔ اچھا، جو ایزی ٹو انڈرسٹینڈ ہوگی، جو فرینڈلی ہوگی ہر کسی کے لیے، کیونکہ بٹ کوائن ہر کسی کو آسانی سے سمجھ نہیں آتا۔ آپ کو اس کی پہلے الگوریتمز اور وہ ٹیکنالوجی ساری سمجھنی پڑتی ہے، جیسے اسٹاک ایکسچینج میں ہوتا ہے بالکل کہ حصص کب اوپر جا رہے ہیں، کب نیچے آ رہے ہیں، تو عام بندہ اس کو نہیں سمجھ سکتا۔ بالکل 2025 میں کوئی ایسی اکنامیکل ریولوشن بھی دیکھ رہا ہوں جو ایزی ٹو انڈرسٹینڈ ہوگی ایک عام بندے کے لیے بھی، یعنی ہر شخص کی پہنچ میں وہ چیز ہوگی، اور بٹ کوائن رہے گی۔ بٹ کوائن کا فیوچر ہے، یہ بھی ختم نہیں ہو سکتا۔
شاہ صاحب ویسے اگر دیکھا جائے کہ جو بٹ کوائن یا کرپٹو کرنسی اگر کوئی شخص کرنا چاہتا ہے کام تو اس کو کیسے پتہ لگے کہ میں یہ کام کروں یا نہ کروں, مجھے اس میں پروفٹ ہوگا یا لاس ہوگا؟ دیکھیں پوری دنیا میں جو پیسہ ہے نا کرنسی, یہ جوپیٹر رول کرتا ہے اس کو. ٹھیک ہے. اور اگر آپ کے ذائچے میں جوپیٹر اچھا ہے اور اس کا کوئی کمبینیشن بن رہا ہے وینس کے ساتھ اور مون کے ساتھ, یہ 3 ایسے سگنیفیکیٹرز ہیں, نمبر 1 مون, نمبر 2 وینس, نمبر 3 جوپیٹر, کہ اگر آپ کے ذائچے میں ان 3 پلانٹس کے اچھے کمبینیشن, چاہے 2 کی بن رہے ہوں, چاہے ایون ایک ہی کوئی اچھی جگہ پہ بیٹھا ہو آپ کے ذائچے کے 11ویں گھر میں, آپ کے ذائچے کے 5ویں گھر میں, تو یہ آپ کو گین, پروفٹ, انسرٹینٹی سے نکال کر آپ کو اسٹیبل سچویشن کی طرف لے جاتا ہے کہ ایک ایسی کرنسی جو آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے. اگر ہاتھ والی کرنسی دیکھنی تو آپ ذائچے کا دوسرا گھر دیکھیں گے, لیکن وہ کرنسی جو آپ کو فائدہ دے رہی ہے, جو آپ کے ہاتھ میں تو نہیں ہے لیکن گراف کی صورت میں ہے, تو وہ آپ کو 5واں اور 11واں گھر دیکھنا ہوتا ہے ذائچے کا. اگر وہ اس کے کمبینیشن بن رہے ہیں ان تینوں پلانٹس کے ساتھ تو آپ کو فائدہ ہو سکتا ہے. جی سر. شاہ صاحب اگلا سوال ہے آپ کے لیے. لوگوں کو اسم اعظم نکالنے میں, دیکھنے میں بہت زیادہ مسئلہ ہوتا ہے. کوئی ایسا اسم اعظم 2025 کے لیے آپ ہدیہ کر دیں کہ لوگ اس سے اوور آل ہر بندہ اس سے فائدہ اٹھائے, ہر خاص و عام, کوئی بھی زوڈک سائن ہو, کوئی بھی نام ہو, ہر شخص اس سے فائدہ اٹھائے, 2025 کا اسم اعظم؟ دیکھیں اسم اعظم جو ہے نا اللہ کے وہ صفاتی نام ہے کہ آپ اس رب کو جس بھی اس کے اسم سے یاد کرتے ہیں, واللہ المستعان علی ما تصفون, تو اللہ پاک جو ہے وہ رحمتیں, وہ چیزیں, وہ فیض آپ پہ نازل کرنا شروع کر دیتا ہے کہ اگر آپ اس کو رحمان کہا کے پکاریں گے تو وہ رحمت نازل کر دے گا. بالکل. آپ ہادی کہہ کے پکاریں گے تو آپ کو ہدایت دینے لگے بے گا. شک بے شک. تو آپ رزاق کہیں گے یا رزاقو کہیں گے تو آپ کے اوپر رزق کی بارش ہوگی. پیسوں کی صورت میں رزق جو ہے وہ پیسہ نہیں ہوتا, رزق آپ کی اچھی خوراک ہوتی ہے, رزق آپ کی اچھی صحت ہوتی ہے, رزق آپ کے اچھے رشتہ دار بھی ہوتے ہیں, رزق آپ کی خوشی کو بھی رزق کہا جاتا ہے. تو 2025 کی اگر ہم بات کریں تو چونکہ نمبر اس کا 9 بنتا ہے, تو 2025 کے اندر ویسے بھی یہ فاطمی سال ہے, تسبیح فاطمہ جو ہے سلام اللہ علیہ آپ وہ پڑھ سکتے ہیں زیادہ سے زیادہ. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا اولو, یہ اگر آپ 2025 کے اندر پڑھتے ہیں تو 2025 میں بہت سارے ایسے معاملات میں آپ کی شخصیت میں جو نمایاں پہلو نہیں آ رہے وہ بھی آنا شروع ہو جائیں گے. اور اس کی تعداد جو ہے وہ 43 بھی آپ پڑھ سکتے ہیں یا 90 دفعہ بھی پڑھ سکتے ہیں, اول آخر 14 دفعہ درود پاک کے ساتھ. جی شاہ صاحب. شاہ صاحب اگلے سوال کی جانب چلتے ہیں. اگلا سوال آپ سے ہے کہ اکثر لوگ ایک دوسرے کو اٹریکٹ کرنا چاہتے ہیں, تو اس میں آپ زوڈک سائن کے مطابق بتائیں کہ لیٹ سپوز اگر کوئی ایریز کو اپنی طرف اٹریکٹ کرنا چاہتا ہے تو وہ ایریز کو کیسے کرے, ٹورس کو کرنا چاہتا ہے ٹورس کو کیسے کرے, الغرض فائنینشلی ہو, لو ریلیشن شپ ہو, کوئی بھی ریلیشن شپ ہو, بس اپنی طرف اٹریکٹ کرنا ہے. صحیح. اس کے لیے تو پہلے انسان بننا پڑے گا. اگر کسی کو اٹریکٹ کرنا, اپنے اندر وہ خوبیاں پیدا کرنی ہوں گی کہ دوسرا جو ہے وہ آپ کی طرف اٹریکٹ ہو. اٹریکشن جو ہے وہ وینس اور مون دیتے ہیں, دونوں پلانٹس. وینس جو ہے چونکہ وہ خوبصورتی دیتا ہے, مون جو ہے سینس آف ایبلٹی دیتا ہے کسی بھی شخص کی کہ میرے لیے دوسرا شخص کیسا ہے. بالکل. جس کو ہم فیلنگز کہہ سکتے ہیں, حساسیت کہہ سکتے ہیں, جذباتیت بھی کہہ سکتے ہیں. اور پھر اس کے بعد اگر آپ نے اتھارٹیٹیو رہنا ہے تو اس کے لیے آپ کو سن چاہیے ہوگا, اگر آپ نے کسی سے بات کرنی ہے پھر آپ کو مرکری چاہیے ہوگا. تو یہ بڑی لمبی چوڑی کنفیوژن ہے کہ ہم کس کو کس طرح سے اٹریکٹ کریں. تو اس کے لیے سب سے آسان سا حل میں یہ بتا دیتا ہوں تمام زوڈک سائنس کے لیے کہ ہماری ایسٹرالوجی کے اندر نا 2 رنگ ایسے ہیں, ایک پنک کلر ہے اور ایک گرین کلر ہے, کہ اگر آپ کسی کو اپنی طرف اٹریکٹ کرنا چاہتے ہیں, کسی بھی مقام پہ نمایاں رہنا چاہتے ہیں, تو آپ کوشش کریں کہ آپ کے وارڈروب میں, آپ کے کپڑوں میں کہیں نہ کہیں یہ 2 رنگ ضرور ہونے چاہیے, کیونکہ سبز قدرت کا رنگ ہے. تو انسان قدرت سے راہ فرار اختیار نہیں کر سکتا کہ آپ اس ریڈیس میں آ جاتے ہیں جو قدرت کا ریڈیس ہے. اور گلابی رنگ جو ہے وہ لوگ کہتے ہیں لال رنگ چونکہ گلاب ہے, محبت کا رنگ ہوتا ہے, لیکن محبت کا اصل رنگ تھوڑا سا پنکش ہوتا ہے. تو آپ اگر اس رنگ کو یوز کرتے ہیں جیسے ٹائی میں, کوٹ میں, مفلر میں, اور پھر اس کے ساتھ اللہ کے بڑے خوبصورت نام بھی ہیں, ان میں سے بھی کوئی ایک قسم آپ پڑھیں, یا عزیزو پڑھیں, ٹھیک ہے, یا کبیو پڑھیں,
ये दो ऐसे नाम हैं जिससे आप की तरफ दूसरे अट्रैक्ट भी हो। अच्छा, सब तादाद क्या रखी जाए, या अजीज़ या कवियों की? अगर एक चाहिए तो बस 100 दफ़ा पढ़ लें, अगर ज़्यादा चाहिए तो जितने मर्जी आप पढ़ते रहें, ठीक है। या कवियों की और या अजीज़ों की जो तादाद है ना वो 135 आप रख सकते हैं। जी शाह साहब, आखिरी सवाल के लिए चलते हैं। आखिरी सवाल मेरा आपसे ये होगा कि सियासी हालात 2025 के आप क्या देखते हैं? आपने बड़े बड़े टीवी चैनल्स पे प्रेडिक्शंस भी दी हैं, मैं आपसे वो चीज़ पूछना चाहूँगा आपके अपने चैनल ज़ंजानी टीवी पे कि जो आपने कहीं और नहीं बताई, अंदर की बात। मतलब आप मुझे अंदर करवाना चाह रहे हैं, अंदर की बात। देखिए 2025 जो है ना ये सियासी साल तो है नहीं, क्योंकि 9 है ना, 9 का ताल्लुक होता है जमहूरियत से तो नहीं है, अस्करी कुव्वतों से इसका ताल्लुक है। तो 2025 का साल अगर मैं ये कहूँ, फर्स्ट हाफ तो शायद ना हो क्योंकि मार्च थोड़ा सा वीक चल रहा है, लेकिन 2025 में कुछ सियासी मामलात इतने अच्छे नहीं हैं कि अगर मैं ये कहूँ कि सियासत जो है वो बहुत ज़्यादा ऊपर जाएगी या ख़राब हो सकती है, ऊपर नहीं जा सकती, बेहतर नहीं हो सकती, जैसे बस चल रही है इसी के अंदर नशेबो फराज रहेंगे। क्योंकि पाकिस्तान की आवाम या पाकिस्तान का मिजाज ऐसा है कि हम जमहूरियत को ज़्यादा देर बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। उस वजह से पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत कभी चली नहीं है, और यही कुछ आलम 2025 में भी नज़र आ रहा है। ख़तरात हैं, मुश्किलात हैं, ख़ास तौर पे फरवरी और मार्च के महीने तो बहुत ज़्यादा, टिल मई तक बहुत ज़्यादा ख़राब है। तो कि इसके अंदर कुछ सियासी उतार चढ़ाव हो सकते हैं, कुछ नए चेहरे आ सकते हैं, जो चेहरे हम देख रहे हैं वो गायब भी हो सकते हैं, जा भी सकते हैं। बहरहाल ये साल जो है सियासत का नहीं है, ये साल पाकिस्तान की सियासत को कोई अच्छी चीज़ नहीं देकर जाएगा। लेकिन जो कि पाकिस्तान का अपना दौर अच्छा चल रहा है, तो इस वजह से मैं ये कह सकता हूँ कि ये साल पाकिस्तान और पाकिस्तानी आवाम के लिए बहरहाल अच्छी बुनियादें और यादें छोड़ के जाएगा इंशाल्लाह। शाह साहब, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान जो TLP है, उसके बारे में आपके क्या ख्याल है कि आया कि वो क़यादत में आते हुए नज़र आते हैं? क्योंकि आपने बता दिया कि 2025 में सियासी उतार चढ़ाव तो रहेगा, और साथ आपने बताया कि मार्च कमज़ोर है, तो उसके बाद जब मार्च थोड़ा पावर में आएगा तो अस्करी क़यादत तो आप जैसे कि आप कह रहे हैं कि आती हुई नज़र आ रही है आपको, तो क्या मार्शल्लाह तो नहीं कहा मार्शल्लाह आपको लगता हुआ नज़र आता है? नहीं, कोई मार्शल्लाह नहीं। ठीक है शाह साहब, TLP के बारे में कोई दो अल्फाज? देखिए TLP का 2025 में मुझे कोई फ्यूचर नज़र नहीं आ रहा। इनको अभी पॉलिटिकली थोड़ा सा वर्किंग करनी होगी, मेहनत करनी होगी, बहरहाल 2025 में TLP का कोई फ्यूचर नहीं है। यानी ये किसी सीट पे या किसी क़यादत पे आते हुए नज़र नहीं आते? नहीं, मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। बल्कि हो सकता है कि पॉलिटिक्स जो है वो शायद 2025 से 26 के बाद TLP छोड़ ही दे। TLP का फ्यूचर जो है, पॉलिटिकल फ्यूचर, वो इतना अच्छा नहीं है। इनका जो नाम है ना TLP, वो थोड़ा सा एंटी है पॉलिटिक्स। एस्ट्रोलॉजिकली मैं बात कर रहा हूँ कि TLP का फ्यूचर जो है वो पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में उस तरह से नहीं है जैसे जमात इस्लामी का है या जमीयत उलमा इस्लाम का है या दूसरी जो मजहबी जमातें हैं पाकिस्तान में सियासत कर रही हैं। तो TLP को भी बड़ा वक्त लगेगा अपनी साख बनाने को। अगर ये इसी तरह चलते हैं तो हो सकता है कि शायद 2032 या 35 के बाद जाके इनका कोई फ्यूचर हो। अभी फ़िलहाल नियर फ्यूचर में कोई बेहतरी नहीं है TLP के लिए। इनको नाम चेंज करना चाहिए अपना, आप क्या मशवरा देते हैं? देखिए जी, मैं कोई मशवरा नहीं दे रहा इनको, वो इनकी अपनी मर्ज़ी है, चूँकि इनके अपने उसके मुताबिक चल रहे हैं नाम। तो नाम तब्दील करने से बेहतरी तो आती है, क्योंकि देखें जनाब रसूल खुदा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ये फरमाया कि अपने बच्चों के नाम अच्छे रखो, नामों के असरात होते हैं। देखिए नाम एक ऐसी चीज़ है कि आप गहरी नींद में भी होंगे ना, बिल्कुल, और कोई आपको पुकार रहा होगा तो आप उठ के खड़े हो जाते हैं कौन है। यानी नाम वजूद के लिए नहीं होता, नाम रूह से मुंसलिक होता है। तो अगर आप अपने रूह को बेदार रखना चाहें तो फिर आपको नाम भी वही रखना चाहिए जो आपकी रूह को या उसका मन पसंद हो, उसके मुताबिक हो। तो नाम बेसिकली कि आप देख कहीं और रहे हैं और पीछे से कोई आपको पुकार रहा है तो आप के सिर्फ कान सुन रहे हैं, आप उसको देख नहीं रहे हैं। तो इसी तरह जैसी को आपको पुकारता है तो आप पलटते हैं उसकी तरफ, कि आपका वजूद मुड़ता है, आपकी रूह अब मुड़ती है कि आपको उस तरफ से बुलाया जा रहा है। तो नामों में बड़ी ताकत होती है, नामों के बड़े असरात होते हैं। शाह साहब, नामों से एक और सवाल मेरे ज़हन में आ गया, ऐसे कोई नाम लकी नेम्स ऑफ जनवरी, कि जनवरी आपने पहले तो बता दिया कि मार्स कमज़ोर है, एरिस, और आपने उसका स्कॉर्पियो का बताया कि ये तो कमज़ोर है।
اب نام کے حوالے سے جیسے آپ نے بتایا کہ نام کا روح سے تعلق ہوتا ہے، تو سائن کوئی بھی ہو تو کوئی ایسے نام یا ایسے اسٹارٹنگ ورڈز آپ بتا دیں کہ جو جنوری میں لکی رہیں گے. جنوری میں لکی رہنے والے نام جو ہیں وہ ایس ایچ والے ہیں، جیسے سین شین ہیں، کاف والے نام ہیں، جی والے نام ہیں، تو ایچ والے نام ہیں، یہ جنوری کے اندر لکی رہیں گے. جناب یہ تھا آج کا پروگرام. سید محمد علی زنجانی صاحب اپنا قیمتی وقت لے کر ہمارے پاس آئے تھے، اور بہت سے چینلز کو انہوں نے منع بھی کیا، لیکن اپنے چینل زنجانی ٹی وی کو وہ منع نہ کر سکے. ہم نے ان کو بلا لیا اپنے چینل پر. جناب آپ کا بہت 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 شکریہ کہ آپ قیمتی وقت میں سے ہمارے لیے وقت نکالیے، بلکہ اپنے لیے وقت نکال کے. آپ کا اپنا چینل ہے زنجانی ٹی وی. تو بیسیکلی شاہ صاحب چھوٹے بھائی ہیں مصور شاہ زنجانی صاحب کے، اور وہ بڑے بھائی ہیں علی زنجانی صاحب کے، اور یہ دونوں بیٹے. کیونکہ اکثر لوگ ہم سے سوال پوچھتے ہیں کہ ان کا فیملی کنیکشن کیا، تو میں نے کہا آج میں کلیئر کر دوں. سید انتظار حسین شاہ زنجانی صاحب والد صاحب ہیں، ان کے پھر سب سے بڑے بیٹے مصور شاہ زنجانی صاحب، پھر اس کے بعد محمد علی زنجانی صاحب، پھر ان کے بعد سب سے چھوٹے بیٹے محسن علی زنجانی صاحب. جناب آج کے لیے بس اتنا ہی. انشاءاللہ آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. شاہ صاحب سے ہم گزارش کریں گے، آپ کا بہت شکریہ. انشاءاللہ شاہ صاحب سے بھی نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.